knocked off sugar. The bayan, I saw in this journey. أدراك ما القارئة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث نار حامية दिए मौका कल को क्या होगा वक्त को क्या पता खाली दामन नहीं एहतमाम करन सागर कल्चरल फोरम चुकर पटन यम ब्रोच इस रात के ताबे मोहर अशियत अक अब्दुल अहद इलाही साहब ने किताब हिंद रस्म रन में यम इस जेर एहतमाम सागर कल्चर फोरम इश्तराक बावकार अस्कादन अहमद एजाज कार का दे बेमान आयल के यूं प्रोग्राम को स्पोंसर करा के मशहूर थे तमाम चौरा हजरत हबीब मरकज हमराज प्रेजेंट इन बैक साउथ Yüzde babuş hani çok uz. Dar sokan bir net mara. Tarpej mi on kalam parun. Supraz nevi metay. Ona bu hutka fedir mesabe sözüm icazı daş. Seta kuşi his kaçı ki ye mefil yusi adli masgisi işe ikis. İkis tuğul darazi ikis tuğul uftad kağımız mı sabran. O işe emi gatun akvaja işar vaja sabun ki vikyanasın tişi کشیر ہندس کونس کونس مزن کشیر زبان لول ورن ویل تا ادبس محبت تھاون ویل سکا خوشی اس کا چھے تو اہم کات اس پر وین اہم کات دن پر ذکر شسان کرن سون شوئٹ سون بچ سون فیوچر سون انواج نسل امن خطر کیا چھے اس ادب مزد حوان اند خطر کیا چھے اس برخونی سون کلمکار چھے امشی جات تر منظوم لکھان اول یہ کہ جب کسی کتاب کی اس طرح کی تقریب ہو جن لوگوں کو آپ مدعو کرتے ہیں کم سے کم ان کو ایک ہفتہ پہلے یہ کتاب ملے تاکہ وہ اس کا مطالعہ کر سکتے یہ میری پہلی تجویز ہے دوسری تجویز میری یہ ہے کہ میں کچھ فنکشنز میں گیا جہاں کتاب کی رونمائی تھی وہاں میں نے یہ محسوس کیا کہ عموماً کئی لوگ اس طرح کی تقریب میں اپنے علم کا مظاہرہ اس طرح سے کرتے ہیں کہ وہ سارا وقت صرف کر دیتے ہیں اگلے آدمی کی تنقید کرنے کشمیری کو صرف شاعری کی اور نثر کی زور پہ کہیں گے کہ یہ زندہ رہے گی نہیں رہ پائے گی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زبان کشمیر کے دائرے سے باہر نکلے جس طرح انگریزی سارے بونڈریز کراس کر کے آپ کے نملن میں پہنچ گئی کوشش بنا جنگس مزہ سجیب پروگرام تعجب کی بات ہے انگریزی نملن پہنچ گئی آج سے 200 سال پہلے کیوں پہنچی اس پر غور کر رہا ہے اردو میں فیض کا ٹرانسفر ٹرانسلیشن کی ہے ساگر کلچرل فورم چکر یمی کی روحی روان ساگر نذیر صاحب چھ ہمن چھ اللہ تعالیٰ ہن اکھ سہ خصوصیت دیتمس زم چھ علاق وادن مز گھت تم شعر یم گمنام چھ تم بد کڑنچ کوشش کران ونیک تان کرمو درجن وات کتاب دمو ترتیب تو یم چھ وکنس یت دور دراز علاقس مز علاقے نارواو یت گامس مز اس وکنس یت ناو ناملن یت ناملنس مز تی ویت یم یت چھ اک بزرگ شاعر عبدالاحد الہام صاحب یم تکڑ یمو بدی الہام صاحب چھ واریاہ کال ووتمت لیکھان
مگر ادبی حلقن مز اس نہ یم از تان وید سپدیمت مگر چھ ساگر کلچرل فورم کس روحی روان ساگر نذیر صوب نی دیت ج تمو کوڈی نون تا از اہنز ا خوبصورت کتاب وتش لوگ لول ارمانن از امیچ رسم رون وے یت سدن واجین یت مز چھ وادی ہندو مختلف علاقو پٹ دور دراز علاقو پٹ شاعر ادیب قلمکار افسان نگار یت محفل مز وکنس شرکت کران امید چھ زی یہ وتش لوگ لول ارمانن کتاب پڑھت سپدی ادبی حلقن مز تو ادبی دنیاس مز سپدی بی اک برسر تو ادبی دنیا مز میل ادبی دنیا میل بی ادب پرن ناؤ عبدالعاد ملک بہت یمے گام نفر زائن تو لوگمت تو یہ باسان تم برو کتاب یت ناؤ پوشتر یہ مے دم آج دم کتاب ات ناؤ وتش لوگ لول ارمان مے غزل حمد ناد غزل نظم پہ مشتمل تو صرف ام خاطر صرف قشر زبان ہند خدمت خاطر امے ارمان ام دلس مز مشر زبان ہند خاطر کیاز یہ عام طور ونکس گھن لکٹ بچ آس تس تک کران اردو پہ کت انگریزی پہ کت اس نا مے باسان یہ ٹھیک کی اصل گھس پنی زبان زبان مز گھن یم قوم زبان ختم گسان قوم گسان ختم لہٰذا امے ارمان امن لوگ وتش بس باقی باقی آمد کوشر کوشر زبان زائ روزت وپران لولہ باران ماجی سے سارے سندر لگان مہر مزہ مدر کوشر زبان دیش کے نرمان اور انتی میں سہیوگ آپ کے ہر قدم میں آپ کا ہم سفر کشمیر ٹربو ٹی ایم ٹی سریا چاہے بھوکمپ آئے یا طوفان سرکشت رہیں آپ اور آپ کا مکان اپنائیے آپ کا اپنا کشمیر ٹربو ٹی ایم ٹی سریا ٹرسٹ